نظر آیا ہی نہیں آپ سا دونوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں کیونکہ اللہ اللہ کیونکہ اللہ نے آپ نے جب سے نوازا ہے یا رسول اللہ یا رسول اللہ جب دیکھا اپنے عملوں نے تے کچھ نہیں دے کیونکہ بات مجھ میں کمال رکھا ہے بات مجھ میں کمال رکھا ہے ارے مصطفیٰ مصطفیٰ نے میرا ہمیشہ خیال رکھا ہے اور یا رسول اللہ یا حبیب اللہ تیرا شہزاد سب کا مر جاتا آقا تیرے ٹکڑوں نے پال رکھا ہے آپ نے جب سے نوازا ہے یا رسول اللہ سبحان اللہ آپ نے جب سے نوازا ہے یا رسول اللہ کسی چوہت پہ بچھایا بھی نہیں کیونکہ ہم تو اپنی عرب سے سوا چاہیے ارے آپ جیسے ہیں آپ جیسے ہیں ویسی عطا چاہیے اور شولے پر آپ کے سینے مدینہ بن جائیں گے آج اس پلیکس کی خوبصورتی کو دیکھ کر اس جملے کو سن کے کیوں کہوں یہ عطا وہ عطا وہ عطا یہ عطا یہ عطا وہ عطا وہ عطا یہ عطا چاہیے آپ کو علم ہے ہم کو کیا چاہیے کیونکہ اللہ نے کوئی کیوں نہیں آپ سادوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں آپ کی یاد ہی شہزاد کا سرمایہ ہے آپ کی یاد ہی شہزاد کا سرمایہ ہے اس نکم نے تو کچھ اور کمایا ہی نہیں کیونکہ اللہ کیونکہ اللہ نے کوئی اور بنایا ہی نہیں آپ سازو جہاں میں نظر آیا ہی نہیں